الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد سيدة عائشة صديقة رضي الله عنها كفزائل سيدنا عمرو بن عاص رضي الله عنه فرماتے ہیں رسول الله صلى الله عليه وسلم سے پوچھا گیا کہ تمام لوگوں سے زیادہ آپ کو محبوب کون ہے فرمایا عائشة پھر پوچھا گیا مردوں میں سے فرمایا ان کے والد ابو بکر رضی اللہ عنہ پوچھا گیا پھر کون فرمایا عمر اقول هذا واستغفر الله لي ولكم